بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم درود بجي محمد وعلى محمد ایدن گرامی مسجد امام بارگاہ خدام عرب میں خمسہ مجالس عزا کی تیسری مجلس آپ سماعت فرما رہے ہیں اور ان مجالس عزا اور اس کے موضوع کو آپ تک پہنچانے کے لیے سورہ رات کی گیارہویں آیت کا سہارا لیا کہ جس میں ارشاد رب العزت ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت بے شک اس وقت تک نہیں بدلتا کہ جب تک وہ اپنی حالت کو خود تبدیل نہ کرے. اور مسلسل ہم پہلی اور دوسری مجلس میں ہم نے مختلف نکات آیات اور روایات کے ذریعے سے قوم کے کردار پر، قوموں کی اقسام پر اور کامیاب قوموں کی نشانیوں پر گفتگو کی، اور کل ہی کی گفتگو کے آخر میں ہم نے وظائف منتظرین کو بیان کرنا شروع کیا. آیہ مجیدہ ہم سے تقاضا کر رہی ہے کہ تمہیں قوم بننا ہے، اور اس قوم کو دوسری آیات کے مطابق امت سے بھی تعبیر کیا گیا ہے، یعنی ایک امت میں تبدیل ہونا ہے. قوم یعنی جو مکتب اور آئیڈیالوجی کے مطابق ایک خاص راہ، خاص عقیدہ، خاص مکتب رکھتی ہو اور اس آئیڈیالوجی کے مطابق وہ اس مخصوص راستے پہ چلتے ہوئے اپنے ہدف کو حاصل کرے. اسی کو امت بھی کہا گیا ہے، اس کو قوم بھی کہا گیا ہے. لیکن قوم کا وہ تصور جو ہمارے ذہنوں میں ہے وہ ہرگز قرآن کے پیش نظر نہیں ہے. اگر قرآن نے اس کی تائید کی ہے تو صرف اس وجہ سے کہ وہ شناخت حاصل کی جائے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان بننے کے بعد سے لے کے اب تک جو پاکستانی قوم کا نظریہ تھا وہ ابھی تک پنپ نہیں سکا، فروغ نہیں پا سکا. اور ایک نیشن کا جو تصور ہے، قوم کا جو تصور ہے کہ جس میں تمام ثقافتیں جمع ہو جائیں، تمام زبانیں یکجا ہو جائیں، سب اپنی اپنے تشخص اور اپنے اپنی ثقافت کے لحاظ سے پاکستان اور پاکستانیت کے فروغ کے لیے کام کریں، وطن عزیز کی سربلندی کے لیے کام کریں، وہ ابھی تک نہیں ہو سکا. اگر کہیں ہمیں مشترکہ طور پہ کوئی جد و جہد نظر آتی ہے تو وہ 14 اگست کے دن جو مختلف فلوٹ بنائے جاتے ہیں، ٹیبلو پیش کیے جاتے ہیں، ان میں چند بچوں کو لا کر کسی کو سندھی ٹوپی پہنا گیا، کسی کو پنجابی لباس پہنا گیا، کسی کو پشتو لباس پہنا گیا، کسی کو بلوچی رنگ دے کے جو ہے وہ کہہ دیا جاتا ہے ہم متحد قوم ہیں. لیکن متحد قوم ایک اسٹیج پہ آ کے چند بچوں کو لباس پہنانے سے اور لوگ موسیقی کے ذریعے سے یا لوگ رقص کے ذریعے سے قوم کا تصور ابھر نہیں سکتا. ہم جس انداز سے قوم کا تصور بنانا چاہتے ہیں اور جس انداز سے قوم کی تربیت کرنا چاہتے ہیں وہ کچھ اور ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اتنے سال گزرنے کے بعد بھی قومیں ایک دوسرے کے حقوق پہ ڈاکہ ڈال رہی ہیں، صوبے ایک دوسرے کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پھر وفاق اور صوبوں کی جنگ ہمیں نظر آتی ہے، اور پھر ہر صوبے میں مختلف سیاسی نظام اور مورثی حکومتیں اور مورثی سیاست جو دامنگیر ہو گئی ہے ہمارے، وہ سب ہمارے لیے اس پاکستان اور پاکستانیت کے لیے اور اس متحد وطن کی حفاظت کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے. اس لیے کہ جب تک قومیں علاقائی بنیادوں، سرحدوں سے بالاتر نہ ہو جائیں، سندھی قوم ہوں، پنجابی قوم ہوں، پشتو قوم ہوں، بلوچ قوم ہوں، مہاجرین ہوں، کوئی بھی ہو، یہ جب تک اپنی ثقافت، اپنی دیکھیے ثقافت، رہن سہن، ان کا تعلق انسان کے انفرادی عمل سے ہے، اور وہ ماحول کے جس میں آپ زندگی بسر کرتے ہیں اور اس ماحول کے مطابق یا اس کلچر کے مطابق اپنے بچوں کی تربیت کرنا چاہتے ہیں، یہاں تک تو مرحلہ درست ہے کہ یہاں تک اسلام نے کہا کہ آپ اس کلچر کو، اس رنگ کو، اس نسل کو، اس کو محفوظ رکھیں اور اپنے بچوں تک پہنچائیں، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر یہ خیال اور یہ فکر کہ ہم جس مکتب، معذرت چاہتا ہوں، ہم جس آئیڈیا، ہم جس کلچر کے ماننے والے ہیں، زبان کے ماننے والے ہیں، اس کو دوسروں پہ تھوپا جائے، نافذ کیا جائے، مسلط کر دیا جائے، نہیں، یہ بات کسی
صورت منطقی اور عقلی نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہماری یہاں بعض صوبے بعض صوبوں پر بعض زبانیں بعض زبانوں پر بعض کلچر بعض زبانوں کلچروں پر تھوپنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے جو پاکستان میں متحدہ قوم کا نظریہ ہے وہ ابھی تک پنپ نہیں سکا. اور ابھی حد تک ہم صوبائیت میں اور صوبوں میں اور زبانوں میں اور سرحدوں میں منقسم ہو چکے ہیں اور ابھی تک وہاں سے باہر نہیں نکلے ہیں. قرآن یہی کہہ رہا ہے یہ سب اس لیے لے تعارفو, تاکہ تم ایک دوسرے کی پہچان حاصل کرو, ایک دوسرے کی شناسائی حاصل ہو سکے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سب سے زیادہ اہل مکرم وہ ہے, عزت والا وہ ہے, صاحب کرم وہ ہے, صاحب شرافت وہ ہے جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے. اتقاکم, جو سب سے زیادہ باکردار ہے, جس کا کردار, جس کا دامن, جس کی روح, جس کا جسم, جس کی دنیا, جس کی آخرت سب سے زیادہ پاک ہے. درود بھیجیے محمد و آل محمد پر. تو ہمیں ایک قوم بن کے ابھرنا ہے, وہ قوم جس کی ایک آئیڈیالوجی ہو. میں نے کہا کہ دشمن مسلسل اس آئیڈیالوجی کے خلاف کام کر رہا ہے, توڑ رہا ہے. کل میں نے عرض کیا تھا ایک ہی پرچم ایک ہی علم کے اٹھانے والے ثقافتوں میں تقسیم ہو گئے. یہ اس کی مجلس میں نہیں جا سکتا, یہ اس کی مجلس میں نہیں جا سکتا. یہ درد ہیں ہمارے. اور پھر ہم ایسے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں, ایسی تحریکوں کو, ایسی انجمنوں کو, ایسے اداروں کو, ایسی جماعتوں کو, ایسی پولیٹیکل پارٹیز کو کہ جو اسلام کے اصولوں کے منافی ہیں, تشیع کے اصولوں کے منافی ہیں. عزیزان گرامی, توجہ رکھیے گا قرآن کیا کہہ رہا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں. ہمیں جس ہدف تک پہنچنا ہے اس کے لیے قوم بننا ضروری ہے, اور پھر اس قوم کے نظریے کو زخ پہنچائی جا رہی ہے, اس قوم کے نظریے کو توڑا جا رہا ہے کہ ان کو منقسم کی جائے. ایک علم کو اٹھانے والے بھی, میں نے بتایا تھا کہ ہم پوری دنیا میں ہمارا ایک جھنڈا ہے, وہ ہے ہماری حسینی جھنڈا جو علم عباس علمدار علیہ الصلوۃ والسلام کہلاتا ہے. لیکن دشمن نے کہا ان کو متحد نہ ہونے دو, ان کو توڑ دو, ان کو کربلا میں منظم نہ ہونے دو, ان کو منقسم کر دو. یہی وجہ ہے آغا سیستانی آغا خامنے کی مرجعیت کے خلاف جو ہے مرجعیت لائی جا رہی, کبھی یوگے سے, کبھی کہیں سے, کبھی انگلینڈ سے, کبھی کسی اور جگہ سے. ان کی نماز بھی متحد نہ ہونے پائے, تشہد میں شہادت ثالثہ کا مسئلہ کھڑا کر دو. یعنی یہ قوم کسی صورت متحد نہ ہونے پائے, یہ قوم کسی صورت ایک امت میں جو اپنے امام کا انتظار کر رہی ہے اس کے لیے تیاری نہ کر پائے. ان کو منقسم کر دو, تقسیم در تقسیم, نظریہ در نظریہ, آئیڈیا در آئیڈیا, اور تقسیم ہوتے چلے جائیں تاکہ یہ انفرادیت کا شکار ہو جائیں. ہر کوئی اپنی خانقاہ میں, اپنے خول میں, اپنی بنائی ہوئی دنیا اور اپنے بنائے ہوئے عقیدے و مسلک. تجھے کیا ہے, میں اپنے سر پہ مار رہا ہوں, تیرے سر پہ نہیں مار رہا. میں یہ کام کر رہا ہوں, تمہیں کیا ہے, میں یہ کام کر رہا ہوں, تمہیں کیا ہے, میں یہ کام کر رہا ہوں. یہ تمہیں کیا ہے, تمہیں کیا ہے, یہ حسینیت نہیں ہے. حسینیت ایک دوسرے پر نظر رکھنے کا کام, حسینیت کا کام ہے. میں نے کسی موقع پہ کہا تھا یہ جو انجمن میں ماتم کیا جاتا ہے یہ کیوں کیا جاتا ہے, تاکہ ایک امت بنو, ایک قوم بنو, منظم قوم. جب جہاں جیسے دل چاہتا ہے آپ ماتم کرتے ہیں, ہرگز نہیں. آپ ایک صاحب بیاض کو آگے کھڑا کرتے ہیں, تم اس اسٹیج پہ کھڑے ہو جاؤ. صاحب بیاض کو صاحب بیاض کیوں کہا جاتا ہے, وہ بھی آپ جیسا ہے. اس میں ایک ہنر کیا ہے, اس کی آواز اچھی ہے. ضروری نہیں ہو کہ شکل صورت بھی اچھی ہو, اس کی آواز اچھی ہے, آپ اسے کھڑا کر دیتے ہیں. صاحب بیاض اس لیے کہا جاتا ہے کہ جس کے ہاتھ میں بیاض ہو. بیاض عرف عام میں ڈائری کو کہتے ہیں, لیکن بیاض کا اصل ترجمہ کیا ہے, سفیدی. یعنی اس کے ہاتھ میں جو کتاب ہے اس کی سفیدی تمہیں در حقیقت نور اور اجالے اور روشنی کی طرف دعوت دے رہی ہے. یعنی یہ ماتم, یہ نوحہ تمہیں اجالوں کی طرف لے جانے کا سبب بنے گا, اور روشنی کا سبب بنے گا, ہدایت کا سبب بنے گا. ایسا نہیں کہ جناب اس نوحے کا امام حسین سے کوئی تعلق نہ ہو, نہیں. ایک ایک شعر کا امام حسین سے تعلق ہونا چاہیے, امام حسین کے مقصد سے تعلق ہونا چاہیے. وہ شعر, وہ سلام, وہ نوحہ, وہ مرثیاں, جس کا امام حسین کے مقصد سے تعلق نہ ہو وہ امام حسین کی عزاداری نہیں ہو سکتی. چنانچہ وہ صاحب بیاض آتا ہے, جیسے جیسے اس کی لہن تبدیل ہوتی ہے آپ کے ماتم کا انداز تبدیل ہوتا ہے. پہلے آپ صرف جواب دیتے ہیں, پھر دھیمے دھیمے ماتم کرتے ہیں, پھر تیز ماتم ہوتا ہے, کبھی وسط میں,
मातम को धीमा कर दिया जाता है, आहिस्ता कर दिया जाता है, रफ्तार रोक दी जाती है। क्यों? इसलिए कि आप एक नज़ारत के मुताबिक मातम करें, अपनी मर्जी से नहीं करेंगे। यानी एक अंजुमन में भी हमें उम्मत का कौम मुनज़्ज़म कौम बनने का दर्ज दिया गया है। उसके बाद ऐसा नहीं कि जिसका जैसे दिल चाहे खड़ा हो जाए मातम करें, नहीं, एक दूसरे के सामने खड़े हो जाओ, आपका चेहरा मेरी तरफ, मेरा चेहरा आपकी तरफ, दूसरी सब बनेगी इसी तरह, तीसरी सब बनेगी इसी तरह। क्यों? ताकि एक दूसरे को देखते रहो, नज़ारत करते रहो, मुनज़्ज़म कौम बनो। हुसैनियत देखने का नहीं है कि मेरी जो मर्जी आएगी मैं करूँगा, नज़ारत है, एक दूसरे को देखना है, एक दूसरे पर नज़र रखनी है। अगर तुम गलत कर रहे हो तो अपने बराबर वाले से या अपने सामने वाले से सीखकर अपने मातम की सलाह करो। यह है मातम का फलसफा, ताकि मुनज़्ज़म कौम बनो। तो ये नहीं कहूँ कि जनाब तुझे क्या, मैं अपने लिए कर रहा हूँ, नहीं, ये दुश्मन की साजिश है कि तुझे क्या, मैं अपने लिए करूँ तेरे लिए नहीं कर रहा। ये जुमला, ये दुश्मन का दिया हुआ जुमला है। ये जुमला दर हकीकत हमें खानकाहों और खोलों में मुकैद करने के लिए है, ताकि तुम मुनज़्ज़म कौम न बन सको, और वो कौम जिसका तुम्हारा इमाम इंतज़ार कर रहा है, तुम उसके लिए लब्बैक कहने के लिए तैयार ना हो जाओ। दुरूद भेजे मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। तो अब वजीफा ये है कि कौम बने और जिम्मेदारी को समझें। तो कल यहाँ तक बात पहुँची थी कि वज़ाइफ को समझना है, वजीफा क्या है, जिम्मेदारी क्या है आपकी। देखिए एक इस्तेलाह इस्तेमाल की जाती है, इमाम ज़माना। क्या कहते हैं? इमाम ज़माना। या मसलन आप बाज़ औक़ात ज़ियारत में अस्सलामु अलैके या इमाम अल असर हाज़र ज़मान, अस्सलामु अलैके इमाम हाज़र ज़मान, ए इमाम आप पे सलाम जो इस ज़माने का इमाम है, या इमाम असर की जो इस्तलाह इस्तेमाल की जाती है, ये क्या है, यानी इस ज़माने का इमाम। इसका मतलब ये है, ये खुद आपको आमादा कर रहा है। ये छोटी छोटी इस्तलाहें, सादी इस्तलाहें, जिन्हें हम रोज़ाना अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम इस पर तवज्जो नहीं करते। इमाम ज़माना, हमारे ज़माने का इमाम, इमाम असर, इमाम दहर, इमाम दौरान, ये सब इस्तलाहें हैं, यानी इस ज़माने का, हमारे ज़माने का। इसका मतलब यह है कि आपके ज़माने का जो इमाम है, वो आपके ज़माने की हदूद में रहते हुए काम करेगा। अमीरुल मोमिनीन के कितने खुतबात हैं, कितने कलमात कसार हैं, कि जिसके बारे में उलमा अहले सुन्नत शिया ने कहा, और ख़ुद उलमा अहले सुन्नत इबन हदीद मुतदली जिन्होंने शरह लिखी है, कहा अली का कलाम फौका कलाम बशर दून कलाम खालिक, अली का बशर मखलूक की सतह से बुलंद और खालिक के कलाम से नीचे है। तवज्जो रखिएगा, अली का कलाम मखलूकात की सतह से बुलंद और खालिक के कलाम, दून कलाम खालिक, लेकिन फौका कलाम बशर है। यानी दर हकीकत अमीरुल मोमिनीन के जितने खुतबात हैं, अमीरुल मोमिनीन ने रसूलुल्लाह के ज़माने में क्यों ज़बान नहीं खोली? तवज्जो रखिएगा, क्यों खुतबात नहीं दिए? ये अदब कहलाता है। पहली चीज़ कि अदब रसूलुल्लाह यह है कि उस्ताद के सामने ज़बान ना खोली जाए। दूसरा ये कि अभी इमामत का दौर शुरू नहीं हुआ है, इमाम की इमामत का दौर रसूलुल्लाह के बाद से शुरू होगा। इमाम हसन शरीक हैं ज़िंदगी में, शामिल हैं हज़रत अली की, लेकिन मौला कायनात के होते हुए एक हुक्म ने इताअत इमाम कर रहा है, इमाम इमाम की इताअत कर रहा है, इमाम इमाम की इताअत कर रहा है। तवज्जो रखिएगा, इमाम पर भी इमाम की इताअत उसी तरीके से फ़र्ज़ है। ये तसव्वुर मत कीजिएगा कि जो है वो नमाज़ें हम पे फ़र्ज़ है, उन पर फ़र्ज़ नहीं है। जिस तरह हम पर इताअत फ़र्ज है, उन पे भी फ़र्ज है। जिस तरह वो आले मोहम्मद पे दुरूद भेजते हैं, उसी तरीके से आले मोहम्मद रसूलुल्लाह को भी यही हुक्म है कि इसी तरीके से दुरूद भेजा जाए। अब लोग कह देते हैं, बात आ गई तो एक नुक्ता देते हूँ कि जनाब शहादत सालसा होनी चाहिए। उनसे पूछा भाई दलील क्या है, कहेंगे जब मोहम्मद व आले मोहम्मद में तो अली शामिल नहीं है। अरे अकल के हिंदू, ज़रा पढ़ो तो अली के फ़ज़ाइल पढ़ते हो फिर मुकसर बनते हो। अली कौन है?
علی کیا اولاد رسول میں سے ہیں؟ آل سیدہ میں سے؟ ہرگز نہیں. مولا علی آل محمد میں سے ہیں؟ یعنی کہ آل میں سے ہیں؟ نہیں, ان معنی میں نہیں ہے. اصطلاحی معنی میں ہے لیکن لغوی معنی میں نہیں ہے. علی کون ہے؟ مولا کائنات کے جتنے فضائل ہیں وہ ایک طرف, لیکن ایک منزل پر رسول اللہ مولا کائنات کے فضائل کو اس طریقے سے پہچنوا رہے ہیں کہ اس سے بڑھ کر کوئی اور درجہ نہیں ہے. کہ جب آئے مباہلہ نازل ہوئی, اب نہ آنا و اب نہ کم و نسا آنا و نسا کم, تم اپنے بیٹے کو لے کر آؤ ہم اپنے بیٹے کو لے کے آتے ہیں, تم اپنی خواتین کو لے کر آؤ ہم اپنی خواتین کو لے کے آتے ہیں, تم اپنے نفسوں کو لے کر آؤ ہم اپنے نفسوں کو لے کے آتے ہیں. تو رسول اللہ اگر خود چلے جاتے تو جب بھی بات پوری ہو جاتی, لیکن رسول اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ رسول نفس کی منزل پر علی مرتضیٰ کے ساتھ ہے. لہذا جب تم درود بھیجتے ہو اللہم صلی علی محمد و آل محمد, تو محمد کے ساتھ علی کو نفس رسول کی منزل پر لا کر اس پر درود بھیجا کرے گے. ہوئے نہیں جناب, مولا علی شامل نہیں ہے ان کے لیے شہادت ثالثہ. کس امام نے پڑھی؟ جھوٹے فتوے دکھا دیے جاتے, جھوٹے فتوے. مجتہدین کی شان میں جسارت کر کے جھوٹے فتوے, یعنی کیا ہو رہا ہے یہ؟ تو امام کی امام پر اطاعت امام حسن علی کے زمانے میں نہیں. امام حسین 50 ہجری میں تقریباً, یعنی 40 ہجری 50 ہجری تک کا زمانہ امام حسن کا ہے امامت کا, اس دوران نہیں. یعنی امام کی اطاعت میں زبان نہیں کھول رہا. اس کا مطلب ہے کہ امام اپنے زمانے کی حدود و قیود میں رہتے ہوئے اپنے امر امامت کو جاری کرے گا. توجہ رکھیے جو میں جملہ کہہ رہا ہوں, یہ نازک مرحلہ ہے. امام اپنے لمٹس میں رہتے ہوئے, زمانے کی لمٹس میں رہتے ہوئے, مولا کائنات امام ہیں لیکن امر امامت عملی طور پہ کب شروع ہوا؟ 11 ہجری 29 سفر سے, 28 سفر کو رسول اللہ کی رحلت ہوئی, شہادت ہوئی, اس کے بعد سے لے کر 40 ہجری تک. اب یہ بھی بات ہے کہ امام کسی کے ووٹوں کا محتاج نہیں ہوتا, کوئی بیعت کرے نہ کرے امام امام ہے. امام گھر میں ہو تو امام ہے, امام باہر ہو تو امام ہے, امام شورا میں آ جائے تو امام ہے, امام شورا سے باہر چلا جائے تو امام ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد. تو امام اپنی لمٹس میں, زمانے کی محدود میں رہتے ہوئے. لہذا جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ امام زمانہ, امام زمانہ یعنی پھر امام کا جو زمانہ ہے اس میں رہتے ہوئے امام اپنے امر امامت کو جاری کرے گا. وہ اپنے قبل کے امام کے زمانے میں گفتگو نہیں کر سکتا, حکم نہیں دے سکتا, مگر یہ کہ جب تک کہ اس سے قبل والے امام کا حکم نہ ہو. مثلا امیر المومنین نے امام حسن کو حکم دیا جنگ صفین میں جاؤ, جنگ جمل میں جاؤ, جہاد کے امام حسن نے جنگ صفین و جمل میں لوگوں کو دعوت دی ہے, کئی ہزار لوگوں کو نکال کر لائے ہیں. اگر امام دے پھر وہ کام کرتا ہے, اگر امام نہ دے وہ ساکت خاموش اور اپنی جگہ پر ہے. چنانچہ یہ جو میں تاکید کر رہا ہوں اس کو دوبارہ, اور امام زمانہ یعنی امام کا, یعنی اب تمہیں اپنے زمانے کو پہچاننا ہوگا. صرف امام کی شناسائی ضروری نہیں ہے, توجہ رکھیے گا. اب میں تاریخ بتا رہا ہوں آپ کو, تاریخ اسلام, تاریخ امیر المومنین. امام کی شناس کافی نہیں ہے, امام کے ساتھ زمانے کے نشیب و فراز کو بھی جاننا, پہچاننا, پرکھنا ضروری ہے, واجب ہے, لازم ہے. اس لیے کہ امیر المومنین کے ساتھ جو لوگ تھے وہ زمانے کو نہیں پہچانتے تھے, دھوکہ کھا گئے. قرآن جو نیزوں پہ بلند ہوا دھوکہ کھا گئے. دشمن کی پہچان ہونی چاہیے امام کی معرفت کے ساتھ کہ اس زمانے میں امام کا دشمن کون ہے. نہیں تھی پہچان, دھوکہ کھا گئے. کون؟ صحابی, لڑنے والے, اٹھنے بیٹھنے والے,
مصافحہ کرنے والے، پیچھے نماز پڑھنے والے، یا علی کہنے والے، مشکل کشا کہنے والے، یہ اصحاب تو جانتے تھے نا، لیکن چونکہ امام کی کما حقہ معرفت نہیں تھی، زمانے کے نشیب و فراز کی معرفت نہیں تھی، دشمن کی معرفت نہیں تھی، دشمن کی معرفت ہونی چاہیے. اور امام زمانہ جب تشریف لائیں گے، جو دجال جس کے بارے میں کہ دھوکہ و فریب کے ذریعے سے، اس میں بھی تفسیر ہے کہ دجال کیا کسی شخص کا نام ہے یا کسی تحریک کا نام ہے، جو روایات کا مطالعہ بتاتا ہے بظاہر ایک شخص کے کردار کو پیش کیا گیا ہے، لیکن یہ شخص نہیں ہے، ایک تحریک ہے جو مسلسل لوگوں کو دھوکہ و فریب دے گی تاکہ تم امت میں تبدیل نہ ہو جاؤ، امام کے لیے قوم نہ بنو منظم. وہ اتنے دھوکا دے گا، اتنا تم سے فریب کرے گا، اتنا جھوٹ بولے گا، اتنی ڈھٹائی سے جھوٹ بولے گا کہ آپ کو اپنے سچ پر کم یقین ہوگا، اس کے جھوٹ پر زیادہ یقین ہوگا. آج ٹی وی ڈرامے، فلمیں، ہالی ووڈ، بالی ووڈ اب ایسی فلمیں بنا رہے ہیں جس میں امام زمانہ کے نظریے کو، جو منجی کا، نجات دہندہ کا تصور کم ہو رہا ہے. اسپائڈر مین، ایران میں ایک شعبہ ہے جو ہالی ووڈ، بالی ووڈ کی، خود ہالی ووڈ کی فلموں پر تنقید کرتا ہے، علمی تنقید. اور وہاں پر پروفیسرز، علماء، محققین، دانشور، اسکالرز کی ٹیمیں بیٹھتی ہیں، پھر وہ تنقید کرتی ہیں. اس فلم میں امام کے اس نظریے کو، یہ جو میں کہہ رہا ہوں دشمن شناسی، اسی لیے ہے دشمن وہاں بیٹھ کر صرف آپ کو دیکھ نہیں رہا ہے، کام کر رہا ہے، شب و روز آپ کی صفوں میں گھسا ہوا ہے. کل تک جو ماشاءاللہ سے شام فری ملے جا رہے تھے، کھلام تبرہ کروا رہے تھے، آج کہاں ہیں وہ؟ کہاں گئے؟ محبت ختم ہو گئی؟ یہ جناب زینب کو روزہ وہاں سے اٹھا لیا گیا، خدا نے اٹھا لیا آسمان کی طرف، کہاں گئی وہ محبت؟ وہ جو چارٹر تیار آ رہے تھے، باہر سے فنڈنگ کی جا رہی تھی، لوگوں کو فری لے جایا جا رہا تھا، اور یہ کام اب کربلا کے لیے شروع ہو گیا ہے. فی سبیل اللہ، وہ فی سبیل اللہ نہیں ہے، فی سبیل امریکہ ہے، فی سبیل شیطان ہے، وہ فی سبیل یو کے ہے، وہ فی سبیل فرانس ہے. تو وہ لوگ کہاں گئے کہ کل تک جو بڑی محبت سے جاتے تھے چہلوم بنائیں گے؟ آج کربلا کو مرکز بنایا ہے تاکہ وہاں مرجعیت کی بنیادوں کو کمزور کیا جائے. دشمن شناسی ضروری ہے عزیزان گرامی. چنانچہ دجال آ کے اتنا دھوکہ فریب دے گا تو دشمن بیٹھک کام کر رہا ہے، ہمارے درمیان موجود. تصور نہ کیجئے کہ امام جب آئیں گے تو یہ جتنی بڑی طاقتیں، جتنی سپر پاورز ہیں، یہ سب ایسے ہی بیٹھے، نہیں، ان کو کیا کام؟ یہی بڑی طاقت ہے اور ان کے گماشتے ہمارے درمیان امام کے مقابلے میں کھڑے ہوں گے. اس لیے کہ امام کی معرفت کے ساتھ زمانے کے نشیب و فراز کو پہچاننا ضروری ہے. اگر آپ نے زمانے کے نشیب و فراز کو نہیں پہچانا، وقت کے دھارے کو نہیں پہچانا، نوشتہ دیوار کو نہیں پڑھا، زمانے کے مطابق علم حاصل نہیں کیا، اپ ڈیٹ نہیں ہوئے، امام کی معرفت تنہ تنہا، یا تو اتنی معرفت ہو جو امام نے کہہ دیا. ہارون مکی کی طرح ایک ایسے ہی جذباتی پہنچ گیا، مولا ایسا کر لیں، مولا ویسا کر لیں، مولا کا چٹی کے تندور میں کود جاؤں. ارے مولا، آپ تو زندہ زندہ روسٹ بنا ہی دے رہے ہیں ہمارا، آپ مولا تو رؤوف و رحیم ہوتا ہے، مولا تو 70 ماؤں سے، اپنے الفاظ میں بتا رہا ہوں، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا تو ہے، مولا یہ کیسی امامت ہے آپ کی مجھے جو زندہ زندہ دے رہے ہیں؟ امام مسکرائے، میں کہا اچھا ٹھیک ہے صبر کرو. ہارون مکی ادھر چلتے ہوئے امام نے کہا کہ ہارون ذرا اس تندور میں اتر جاؤ. اس نے دوسرا سوال نہیں پوچھا، کیوں مولا، کیسے، کب، کس لیے؟ تندور کا ڈھکنا اٹھایا اور اندر بیٹھ گیا. اب امام نے یہ جو پہلا والا تھا اس سے سوال کرنا شروع کیا، ہاں بھائی کیسے ہو، کیا ہے؟ اب یہ پہلو پہ پہلو بدلے گیا، اندر اب جل گیا ہوگا، اب روس بن گیا ہوگا، اب یہ ہو گیا ہوگا، اب وہ ہو گیا. اس کے بعد امام نے کہا کہ دروازہ ہٹاؤ، اس کا ڈھکنا ہٹاؤ. ڈھکنا ہٹایا تو دیکھا وہ آگ کے بجائے گل و گلزار میں بیٹھا ہوا ہے.
کہ اگر ابراہیم کے لیے آگ گلوگزار ہو سکتی ہے تو امر امامت سے اپنے چاہنے والوں کے لیے بھی آگ گلوگزار ہو سکتی ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا, یہ گلوگزار جو آگ ہوئی ہے ہر زمانے اور ہر شخص کے لیے نہیں ہوئی ہے. توجہ رکھیے گا, پانی نہیں ڈبوتا. مطلب ایک میں نے کسی کا جملے دیکھے تھے تو وہ بتا رہا ہوں, ضروری نہیں ہے کہ آپ کے سامنے آگ ہو اور آپ یہ کہہ جائیں کہ مولا بچا لیں گے. نہیں, ضروری نہیں ہے. ممکن ہے آپ کا امتحان اس آگ کے ذریعے سے جل کر ہو, ضروری نہیں ہے. جناب پانی ڈبوتا نہیں ہے, پانی نے موسیٰ کو بچا لیا, بہت اچھا ہے, لیکن ہر پانی آپ کو نہیں بچائے گا. تلوار چھری جو ہے اسماعیل کے گلے پہ نہیں چلی, لیکن علی اصغر کے گلے حسین کے گلے پہ چل گئی. بعض اوقات چل کے خدا امتحان لیتا ہے, چلوا کے امتحان لیتا ہے, اور کبھی چھری ہٹا کے امتحان لیتا ہے. تو دونوں کے لیے تو یہ تصور مت کیجیے کہ چھری نہیں چلے گی, امتحان نہیں ہوگا, بس پھولوں کی سیج میں بیٹھے رہیں گے اور گلوگزار بن جائے گی, مولا آ جائیں گے, بس فتح ہو جائے گی, جھنڈے گڑ جائیں گے, بس علی علی ہوگا, حیدر حیدر ہوگا. جی نہیں, اتنی آسانی سے علی علی حیدر حیدر نہیں ہوگا. یہ دشمن جو بیٹھا ہے اس کی شناخت ضروری ہے. اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ تھے امیر المومنین کے ساتھ, علی کے ساتھ, علی کے ساتھ, علی کے ساتھ. تصور کیجئے جو کل ایمان ہے, کل اسلام ہے, دھوکہ کھا گئے, اتنے دھوکہ کھا گئے. یہ تو انسان اتنی معرفت ہو جو امام کہتے قبول, آمنا صدقنا, آنکھیں بند مولا قبول, ہارون مکی کی طرح. یہ تو اتنا ایمان ہو پھر آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے, اتنی معرفت آ جائے پھر ضرورت ہی نہیں. زمانہ کیا کہہ رہا ہے, مثلا جب امام نے کہہ دیا پھر آپ تیار. لیکن اس کے لیے بھی اس کے بعد بھی ضرورت ہے کہ زمانے کے نشب و فراز کو پہچانے, دشمن کو پہچانے, چالوں کو پہچانے. ہمارے یاسر, سلمان, مقداد, ابو ذر, یہ ساسات نے سوہان اور دوسرے افراد جو امیر المومنین کے جاندار دوست تھے, سپاہی تھے, جانثار تھے, متی تھے, فرما بردار تھے, شیعہ تھے, محب تھے, یہ سب دشمن کو پہچانتے تھے کہ دشمن کس بلا کا ہے, کیا کیا خباستیں کر سکتا ہے. یہی وجہ ہے جنگ صفین میں جناب عمار یاسر جاتے ہیں, دشمن کو قانع کرتے ہیں, سمجھاتے ہیں کہ حق کہاں ہے, باطل کہاں ہے. یہ قرآن جو نیزوں میں بلند ہوا ہے اس کو, اس سے دھوکہ مت کھاؤ. یہ چند اورا, یہ چند یعنی ورق کے ٹکڑے ہیں, لیکن نہیں, لوگ دھوکا, جب دشمن کو نہیں پہچان گا. اب دیکھیں کہاں امیر المومنین, اور پھر اس حد تک گمراہ ہو جائے انسان کہ علی تم کافر ہو گئے, تم توبہ کرو. توجہ کی, توبہ کرو تم. یعنی امیر المومنین کن افراد کے درمیان پھنس گئے تھے, گرفتار ہو گئے تھے, کن افراد کے درمیان؟ یہ افراد دشمن شناسی نہ ہو. اس لیے میں کہہ رہا ہوں دشمن کو پہچاننا بہت ضروری ہے. جب ہم کہتے ہیں امام زمانہ, یعنی امام اپنے زمانے کی لمٹس میں, مولا کائنات 11 مزہ چاہتا ہوں, رسول اللہ کی وفات سے لے کر اور 21 رمضان 40 ہجری تک اپنی امامت کو, امام حسن 40 ہجری سے مثلا اپنی امامت تک کے اختتام تک, امام حسین عاشورہ تک, امام سجاد 10 محرم سے لے کر اور پھر اپنی شہادت تک اپنے زمانے میں اپنے امر امامت کو جاری کریں گے. تو جب ہم کہتے ہیں امام زمانہ, یعنی پس اس زمانے کو پہچانو, زمانے کے نشب و فراز کو پہچانو, اور دشمن اور اس کی چالوں کو پہچانو. اگر آپ نے اور ہم نے دشمن کو نہیں پہچانا, ہمیں کیا جناب, یہ اتنی بڑی بڑی, ان کو کیا کام. عزیزانِ گرامی, یہی طاقتیں ہوں گی جو امام کے مقابلے میں کھڑی ہوں گی, کیونکہ امام آ کر ظلم و ستم کا خاتمہ کریں گے. آج دنیا میں جتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے, اس کے جتنے بھی اسباب ہیں وہ الگ, شیطان ہے, نفس ہے, مسلمانوں کے قائلی ہے, مسلمانوں کا فروخت ہو جانا ہے, وہ اپنی جگہ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بنیادی اسباب ہیں وہ ظلم و ستم ہے. ویتنام ہو, کویت ہو, عراق ہو, لبنان ہو, پاکستان ہو, جہاں جہاں آپ اٹھائیں گے آپ کو امریکہ اسرائیل کا گٹھ جوڑ نظر آئے گا. دوسری طرف را کے ایجنٹ ہمارے اندر, ابھی کوئی ڈھکی چھپی باتیں تو نہیں ہیں کہ را کس کے ذریعے سے دھماکے کراتی ہے, را کس کے ذریعے سے کراچی کی سڑکوں میں فوجیوں کو قتل عام کر رہی ہے, را کیا کام کرانا چاہتی ہے. ایک طرف را, دوسری طرف افغانستان. یہ گٹھ جوڑ جو اس وقت
اس ریجن کی سطح پہ ہو رہا ہے، یہ سب پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے، تاکہ پاکستان کی تشیع، جیسے میں نے کہا تھا کہ ابھی تک اٹھ نہیں سکی ہے، اس کو اٹھنے نہ دیا جائے۔ ایران، عراق، لبنان، شام، بحرین، یمن، مشرق وسطی میں لوگ کھڑے ہو رہے ہیں، آخر فلسطین اور دوسرے علاقے، لیکن پاکستان کی تشیع من حیث القوم نہیں، اس کو کمزور کرنے کے لیے سازشیں ہو رہی ہیں، یہ بڑی طاقتیں سازشیں کر رہی ہیں۔ تو یہ جو ظلم و ستم کر رہے ہیں آج، کتنا دوغلا معیار، جو فرانس، جو اسرائیل داعش سے 50 میل کے فاصلے پر ہے، شام میں داعش موجود، سرحدیں ملی ہوئی ہیں، وہاں حملہ نہیں کرتے، سینکڑوں میل دور جا کر فرانس میں حملہ کریں گے۔ کیوں؟ واضح بات کہ جس نے بنایا ہے، کتا اپنے مالک کو نہیں کاٹتا، نہیں کاٹتا، لہذا یہ اسرائیل پہ حملہ کرنے کے بجائے فرانس پہ، اور پھر اب ان کا دوغلا معیار، یہ جو ظلم و ستم کرنے والی طاقت ہیں، فرانس جو آزادی اظہار، آزادی بیان، جمہوریت، ڈیموکریسی، ہیومن رائٹس کی بات کرتا ہے، انسانی حقوق کی بات کرتا ہے، ان کے اپنے ملک میں جو ہے وہ مسلمانوں کو، انسانوں کو اجازت نہیں کہ وہ حجاب کے ساتھ ایک بچی یونیورسٹی میں پڑھ سکے، اتنے خائف، اتنے خوف زدہ ہیں یہ، اور پھر آزادی اظہار کا دعویٰ کرتے ہیں، اور پھر اگر آزادی اظہار کرتے ہیں اس کا غلط فائدہ اٹھاتے ہیں، رسول اللہ کے خلاف خاکے بناتے ہیں اور پھر توہین کرتے ہیں، اور اگر کوئی یہ کہے کہ ہولوکاسٹ کا جو مسئلہ تھا وہ مثلا جعلی تھا، دھوکے والا تھا، بے بنیاد ہے، فضول ہے، فالتو ہے، تو ایسے مصنفین کو، اپنے ہی مصنفین کو جیلوں میں ڈالتے ہیں، اور پھر پوری دنیا میں شور، جناب انسانیت مر گئی، لوگ مر گئے، اور پھر ہمارے مسلمان بھی جناب وہ فرانس کی جھنڈے کی تصویر جو ہے اپنے چہرے کے ساتھ لگائیں گے، شمعیں جلائیں گے۔ خوب جب عراق میں مر رہے تھے، ایران میں مر رہے تھے، پاکستان میں قتل عام ہو رہا تھا، بحرین میں، فلسطین میں، جب یہ لوگ مر رہے تھے، کیا یہ انسان نہیں تھے؟ کیا یہ انسانیت رکھنے والے نہیں تھے؟ کیا ان کے لیے؟ تو یہ وہ ظالمانہ نظام ہے، یہی ظالمانہ نظام امام کے مقابلے میں آئے گا۔ تو دشمن کی پہچان بہت ضروری ہے، معرفت جب ہم کہتے ہیں تو پھر دشمن کی معرفت عزیزان گرامی بہت ضروری ہے، کہ دشمن کون ہے، کیا کرنا چاہتا ہے اور کیسے کر رہا ہے۔ اگر آپ کو، ہمیں اس کی چالوں کی پہچان نہ ہو، امریکی درندے، امریکی بلیک واٹر، امریکی ایجنسیاں پاکستان میں دندناتی پھرتی ہیں، قتل عام کرتے ہیں، ریمنڈ ڈیوس ایک مثال ہے، اور اسی طرح دوسرے آپ کو مل جائیں گے کہ جو منظر عام پہ آئے ہی نہیں، بہت سارے پکڑے گئے لیکن نہیں آئے منظر عام پہ، کیوں؟ اس لیے کہ دبا دیا گیا، مسئلہ مکمکا کر کے ختم کر دیا گیا۔ تو یہ تمام تنظیمیں، پھر دوسری جانب را اور ان کے ایجنٹ پاکستان میں کیا کر رہے ہیں، کراچی میں کیا کر رہے ہیں، یہ سب کھلے عام وہ باتیں ہیں کہ جو اظہر من الشمس ہیں، اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے، چیزی کے آیانس سے حاجت پہ بیانس، جو آیا ہو، واضح ہو، اظہر من الشمس ہو، اس کو سورج دکھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ خود بہت روشن ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مشک آنس، مشک آنیس کے عطار بگوید، مشک آنس کے خود بگوید، مشک وہ خوشبو ہوتی ہے جس کو عطار کو کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی جناب یہ خوشبو ہے، مشک وہ خوشبو ہوتی ہے جو اپنے آپ اپنے وجود کا اعلان کرتی ہے۔ درود بھیجے محمد و آل محمد پر۔ یہ مشک تو نہیں ہے، بہرحال یہ جتنے ایجنٹ ہیں، عراق کے، موساد کے، امریکہ کے، یہ تو خود تعفن کا شکار ہے اور تعفن پھیلاتے ہیں، میں مثال دی تھی۔ تو امام زمانہ کی معرفت، زمانے کے نشیب و فراز کو سمجھنا، دشمن کو سمجھنا کہ دشمن کیا کرنا چاہتا ہے، کیسے کر رہا ہے، کیسے انحرافات، کیسے بدعتیں، کیسے عقائد کو خراب کیا جا رہا ہے ہمارے بچوں کے، ہمارے نوجوانوں کے، کیسے کافرانہ باتیں پھیلائی جا رہی ہیں، کیسے تہمت لگوانے کے بازار گرم کیے جا رہے ہیں۔ اگر مجھے، میں تو بہت سخت بات کہنے کا عادی ہوں، شاید آپ لوگ برداشت نہ کر سکیں، جو کچھ ہو رہا ہے
باخبر رہیے. اب آیت اللہ بھی امریکہ کا بنایا ہوا آئے گا. یو کے میں جو بیٹھے ہیں بڑے بڑے امام مولوی, پہلے ہوتا تھا کہ جناب مولوی بک نہیں سکتا, انہوں نے کہا مولوی کو اپنا مولوی بنا کے بھی دکھائیں گے. یہ شیرازی گروپ کیا کر رہا ہے؟ مسلمانوں میں تفرقہ, شیعوں میں تفرقہ. جو نام کی شیعت چینلوں سے چلا رہے ہیں یو کے سے, اس میں صرف تبرہ, فقہا, علماء, صحابہ اکرام, اصحاب رسول, اصحاب آئمہ کو گالیاں دی جا رہی ہیں. کہا کہ ایک اور مرجع لے, ایک مولوی لے کے, مرجع کے مقابلے مرجع, ولی فقی کے مقابلے ولی فقی لے کے آیا جا رہا ہے, تاکہ جو مرکز ہے وہ کمزور ہو. تو اذن گرامی امام کی معرفت کے لیے ضروری ہے, اور اگر نہیں پہچانا تو پھر ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. یہی وجہ جنگ صفین میں کیا ہوا تھا, جب دونوں طرف کی فوجیں آمنے سامنے, مولا نے قاصد بھیجے کہ دیکھو ایسے مسئلہ ہے, ایسے مسئلہ ہے, ایسے مسئلہ ہے, نہیں جنگ ہوگی, جنگ ہوگی, جنگ ہوگی. اور جب جنگ شروع ہوئی پھر کیا ہوا, میں تفصیل سے جنگ صفین نہیں پڑھ رہا ہوں کہ جنگ صفین میں ہوا کیا, صرف ایک خاکہ آپ کے ذہن میں آ جائے. شکست پہ شکست, پسپائی پہ پسپائی, عمر آس کو بلایا کیا کریں. اس نے کہا پہلے تو ڈھول لے کر آؤ اور ڈھول بجاؤ. ڈھول بجانے سے دو کام ہوں گے, ایک کام یہ ہوگا کہ تمہارے فوجیوں کی ہمت جو پست ہو رہی ہے وہ بلند ہوں گی, دوسرا اس کا اثر یہ ہوگا علی اور فوج علی پر, سپاہ علی پر, کہ وہ یہ تصور کریں گے کہ ہم خوشیاں منا رہے ہیں, ہم خوش ہیں اندر سے. لہذا یہ کام ہوا. عربوں میں ایک عادت ہے کہ وہ کان زمین پر رکھتے تھے اور پہچان لیتے تھے کہ مثال کے طور پر اتنے میل دور سے کوئی گھوڑا آ رہا ہے. بعض لوگوں میں, جیسے کہ بعض لوگوں کو قدموں سے پیر کے قدم جو نشانات بن جاتے ہیں پیر کے یا قدموں کے, اس سے پہچان لیتے تھے کون سے قبیلے کا ہے. جب رسول اللہ نے ہجرت کی تھی تو جو حضرات گئے تھے رسول اللہ کے ساتھ, ان کے قدموں کے نشانات پہچان لیے گئے تھے کہ یہ فلاں قبیلے کا ہے. اسی طرح ایک صفت یہ تھی کہ کان لگا کے سنتے ہو تو کہتے تھے. تو انہوں نے جب محسوس کیا کہ جناب خوشی کا سما ہے, ڈھول جو ہے بجائے جا رہے, تو یہاں پر بھی بہرحال سپاہ تو تھی نا, کیونکہ ایک دوسرے پہ نظر رکھی جاتی ہے, رصد کی جاتی ہے, دیکھا جاتا ہے, زیر نظر رکھا جاتا ہے, یہاں پر بھی یہ ہو رہا تھا. پھر انہوں نے کیا کہا کہ ایسا کرتے ہیں جو علی کے ساتھ ہیں وہ تھوڑے بیوقوف قسم کے خوارج, ان کے اوپر کا خانہ تھوڑا سا خالی, تھوڑا نہیں بلکہ پوری خالی تھا, بالکل خشک مقدس جس کو کہتے ہیں, نیزوں پر قرآن کے اوراق کو بلند کر لیا. لا حکمہ الا للہ, لا حکمہ الا للہ, نہیں اللہ کے سوا کسی اور کو حکم نہیں ہے. اور یہ کہہ کے انہوں نے جنگ صفین میں بلند کیا, اور یہ کہتے ہوئے یہ فوج امیر المومنین علی علیہ السلام کے کیمپ کے سامنے آ گئے. اب جب یہاں پہ یہ ہوا, یہاں جو خوارج تھے بیوقوف خوش مقدس جن کے اوپر کی منزل خالی تھی, انہوں نے کہا لا نحارب بالقرآن, ہم قرآن سے جنگ نہیں کریں گے, نہیں کریں گے جنگ. سمجھایا عمار نے, دوسرے لوگوں نے, یہ دھوکہ ہے, یہ فریب ہے, یہ تمہیں شکست دینے کی ایک سازش ہے. نہیں کہا کہ ہم نہیں جنگ کریں گے. سادہ لوگ محب تھے مولا کے, لیکن یہ محبیت, یہ محبت اگر عقل کے ہمراہ نہ ہو, جذبات اگر عقل کے تابع نہ ہوں, تو وہی محب امام کا دشمن بن جاتا ہے. محب تھے, اس لیے مولا نے کہا دیکھو ان کو میرے بعد مارنا نہیں, مارنا نہیں, یہ حق کے متلاشی ہیں, ان کو حق نہیں مل رہا ہے. آج جو نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے اسی ہوب سے, ان کو دور نہ کریں, ان کو اپنے پاس بلائیں, ان کی اصلاح کریں. مولا نے کہا کہ وہ محب کہ جس کے جذبات, جس کی محبت, جس کا لگاؤ, جس کا تعلق علی اور اولاد علی سے ہو,
اور عقل کے تابع نہ ہو وہ ایک دن علی کا دشمن بن جائے گا. اور یہی ہوا, یہ مولا کے محب تھے, چاہنے والے تھے, امام مانتے تھے. اب جیسے بھی امام مانتے تھے, جس درجے کے بھی امام مانتے تھے, چاہتے تھے, محبت ناقص تھی لیکن تھی, لیکن چونکہ عقل کے ساتھ نہیں تھی. امام کو اس درجے میں جا کے نہیں پہچان رہے جو امامت کے شایع نشان تھا. کیا ہوا؟ امام کے خلاف ہو گئے. امام سے کہنا تم کافر ہو گئے, تم کلمہ پڑھو, مالک اشتر کو بلا لو. مالک اشتر کہاں کھڑے ہیں؟ ایک ہاتھ کا فاصلہ ہے. بس یہ واقعہ سنا کر میں آگے بڑھ جاؤں جگہ زمین کا, کہ دشمن شناسی ضروری ہے. جہاں دشمن شناسی ضروری ہے وہاں پر اطاعت امام بھی ضروری ہے. یعنی ہم کہہ رہے ہیں امام زمانہ کی معرفت ضروری ہے, تو امام کو کیسے شیعہ چاہیے؟ مالک اشتر جیسے. دشمن کا حال میں نے سنا دی, اب آئیے محب کا حال میں سنا دوں. جو حقیقی محب ہے علی کا, جس کی محبت تابع عقل ہے, جس کی محبت تابع امام ہے, جس کی محبت علی کے حکم سے آگے نہیں بڑھتی. ہماری محبت بعض اوقات مولا علی کے حکم سے آگے بڑھ جاتی ہے. مولا محبت تو بہت کرتے ہیں, مولا کہتے ہیں بیٹا نماز پڑھو. نہیں مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب کل میں نے جملہ کہا تھا, بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو علی کا ذکر سن کے جھوم جاتے ہیں, لیکن علی کا ذکر سنا تو جی گھوم جاتے ہیں. سمجھ میں نہیں آتا کہ مولانا کیا کہہ گئے. محبت ہے بہرحال اس نوجوان کو کہ جو آگے بڑھ رہا ہے. یہ محبت اگر تابع عقل نہ ہو, اتباع و پیروی کے ساتھ نہ ہو, یہ علی کے مخالف لا کے کھڑا کر دے گی انسان کو. یہ تاریخ ہے, اور یہ تاریخ اپنے آپ کو امام زمانہ کے انقلاب میں دہرائے گی. یاد رکھیے گا, انسان وہی انسان جو اس زمانے کا تھا وہ اس زمانے کا ہے. اس لیے میں تاکید کر رہا ہوں. اب مالک اشتر ایک ہاتھ کا فاصلہ ہے, تلوار اٹھی ہے, تلوار نیچے آئے گی, تناب کٹے گی, خیمہ گرے گا, دشمن زیر ہوگا, فتح علی کا مقدر بن جائے گی. سیکنڈ کے بھی ہزارویں سیکنڈ میں اتنی دیر کا فاصلہ ہے, تلوار نے نیچے آنا ہے, بس اتنی دور ہے مالک اشتر خیمے سے دشمن کے. توجہ کیجیے, ایک ہاتھ کا فاصلہ, ایک ہاتھ کا فاصلہ, تلوار نیچے آئے گی, تناب کٹے گی, خیمہ گرے گا, دشمن زیر, فتح علی کے حق میں. تلوار اٹھی ہے, مولا کا قاصد پہنچا, مالک اشتر بلایا ہے مولا نے. اگر جذباتی ہوتا اور کہتا ٹھیک ہے تم جاؤ میں آ رہا ہوں, تناب کاٹ دیتا, بعد میں جاتا مولا آئی ایم سوری. مولا تھوڑا سا جذبات بھی تو ہوتے نا, مولا تھوڑا سا شجاعت بھی تو ہوتی ہے نا. نہیں مولا, ایک ہاتھ کا تصور کیجئے. یعنی جو امام کا قاصد ہے, امام خود نہیں آئے, امام نے قاصد بھیجا کہ مالک کو بلا لاؤ, اور اگر نہیں آئے تو تمہارے آ جاتے میری گردن اڑا دیں گے یہ لوگ. اتنے درندے ہو گئے تھے یہ لوگ. یعنی وہ جو امام کی محبت رکھے اور امام کا مطیع نہ ہو, وہ امام کی گردن پر تلوار رکھ دیتا ہے, وہی محب. شمر محب علی تھا, قاتل حسین بنا. ابن ملجم مرادی مولا کا محب تھا, قاتل علی بنا. یہ تاریخ ہے. یہ تصور مت کیجئے گا کہ یہ صرف انہی کے لیے لکھا ہوا ہے. یہ جو کہا ہے کہ لوگ کھڑے ہوں گے, کل جو روایت پیش کی تھی شیعہ کھڑے ہو جائیں گے, لا حاجت لنا الا بنی فاطمہ, لوٹ جا. یعنی لب و لہجہ ہوگا وہ افراد کے جو کہتے ہیں مولا آ جائیے, ابھی آ جائیے مولا, جلدی آ جائیے, پلیز جلدی آ جائیں, حال دل سنائیں گے, حال غم سنیں گے, مولا جلدی آ جائیں, روز روز کا قصہ تمام ہو جائے. یہی جو آج کہہ رہے ہیں, قصیدے سنا رہے ہیں آپ کو, یہی لوگ, انہیں جیسے لوگ کھڑے ہوں گے. یعنی یہی سے مراد انہیں جیسے لوگ کیا کہیں گے, اے رجا ماجدہ, لوٹ جا, لوٹ جا. یہ الفاظ ہیں یہ روایت کے. امام سے یہ لب و لہجہ ہوگا, لوٹ جا, ہمیں کوئی حاجت نہیں ہے تیری. تصور کیجیے, ہر شخص اپنے ایمان کے ضعف اور کمی اور تزلزل کی نسبت امام کے مخالف کھڑا ہوگا, امام کے مخالف کھڑا ہوگا. اس لیے کہ دشمن شناسی. اب یہ تلوار نیچے آنی تھی, لیکن مولا کا قاصد آیا, کہا کہ بلایا مولا نے. مالک اشتر تلوار اٹھی کی اٹھی رہ گئی, ایک دفعہ پیغام دے دیا, کہا کہ سن لے وہ جو خیمے کے اندر ہے, یہ تلوار اٹھی بھی علی کے حکم سے تھی, رک بھی علی کے حکم سے رہی ہے. یہ اگر اطاعت آ جائے, یہ جذبہ آ جائے, پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم امام زمانہ کے ساتھ ہیں. درود بھیجے محمد والے محمد پر. Thank you.
اپنی محبتوں کو، اپنی عقیدتوں کو، اپنی نسبتوں کو امام کے تابع کریں. ہمارا سوز، سلام، مرثیہ، مجلس، ماتم، عزا، مجلس، فضائل، مصائب سب امام کے تابع ہونے چاہیے. معرفت امام ضروری ہے، امام کی معرفت بھی اور پھر امام کے مقاصد کی معرفت بھی، دشمن کی بھی، زمانے کی بھی، کہ امام کرے گا کیا. کہ مجھے پتا ہے کہ علی سے محبت ہے مجھے. آپ تصور کیجئے اگر میں اور آپ مولا کے زمانے میں ہوتے ہیں اور مولا کے محبوں میں سے ہوتے ہیں، مولا کے سپاہ میں ہوتے ہیں، اور ہمیں یہی نہیں پتا ہوتا کہ مولا کرنا کیا چاہتے ہیں. یا تو ہماری معرفت اس درجے کے مولا نے جو کہہ دیا آنکھ بند کر کے قبول، مولا چشم سر آنکھوں پر، دی اینڈ، مولا کا حکم ہے، بس ختم، قصہ ختم ہو گیا، مولا نے کہہ دیا. یا تو اتنی معرفت ہو. لیکن کیا سب اس منزل پہ تھے مولا کے ساتھ؟ نہیں، سب اس منزل پہ نہیں تھے. اصحاب علی کی، محبان علی کی، عاشقان علی کے قسمیں تھیں، درجات تھے. سب امام کو اس نگاہ سے نہیں دیکھتا تھا، سب افراد نہیں دیکھتے تھے، سب افراد اس نگاہ سے امام کی اطاعت نہیں کرتے تھے. لہذا امام زمانہ کے لیے بھی ہمیں اپنے آپ کو تاریخ کے سامنے رکھنا. اگر مولا علی کے زمانے میں ہوتا، اگر ہمیں یہی نہیں پتا کہ مولا نے کرنا کیا ہے، مولا نے کرنا کیا ہے. مثال کے طور پر یہاں اتنے افراد ہوں کہ پیچھے والے افراد مجھے نہ دیکھ سکیں، جو سامنے موجود ہے یہ تھوڑے فاصلے میں موجود ہے، وہ میرا اشارہ دیکھ سکتا ہے، لیکن جو بہت پیچھے یہ دیوار کے پیچھے ہے، جسے میں جو مجھے نہیں دیکھ پا رہا، وہ میرے اشارے کو نہیں سمجھ سکتا، میری آواز سے پہنچ رہی میرے اشارے کو کہ اٹھ جاؤ، کھڑے ہو جاؤ، بیٹھ جاؤ، ماتم کرو، گریہ کرو، مصائب پڑھو، کوئی بھی اشارہ کرو، وہ میرے اشارے کو نہیں دیکھ سکتا. ہم کو ایسا ہونا چاہیے کہ ہمیں پتہ ہو کہ امام کیا کرانا چاہتا ہے. اگر یہ اجمالی تصور بھی آ جائے تو ہمارے اور امام کے درمیان کتنا ہی فاصلہ کیوں نہ آ جائے، صدیوں کا فاصلہ کیوں نہ آ جائے، ہم امام کے لیے ہمتن تیار اور آمادہ نظر آئیں گے. اگر ہمیں پتہ چل جائے امام کے مقاصد کی معرفت کے امام کیا کرے گا، امام آ کے ظلم ستم کا خاتمہ کرے گا. جیسے میں نے کسول بازار سے امام نعوذ باللہ مجرب عملیات کی کتاب لے کے آئیں گے، بیٹا یہ پڑھیے آپ، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، میں بھی جاؤں نماز پڑھنے، آپ بھی اپنی عزاداری کیجئے، مسئلہ حل ہو جائے گا، میں دعا کروں گا، آپ آمین کہیے گا، سر کو جاتے پیر کو جاتے ہوئے آپ ایس ایم ایس کرتے ہوئے، جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے مولانا دعا کرا رہے ہوتے ہیں، الہی آمین، ایک سر کو جا رہا ہے، ایک پیر کو جا رہا ہے، ایک ایس ایم ایس کر رہا ہے، یہ الہی آمین ہوتا ہے ہمارے یہاں. آپ کا کیا تصور امام زمانہ اس طرح کہیں کہ جائیے میں تو جا رہا ہوں بیٹا نماز پڑھنے، تم اپنی جا کے نماز پڑھو اور دنیا میں عدل و انصاف قائم ہو جائے گا، ظلم کا خاتمہ ہو جائے گا، عدل و انصاف کا بول بالا ہوگا. پتا ہو کہ امام کیسے کرے گا. اگر امام کو تنے تنہا کرنا ہوتا تو خدا غیبت میں ہی نہیں بھیجتا. اگر امام نے یہ صرف تسبیح سے ہی گھما کے کرنا تھا تو غیبت میں بھیجنے کی کیا ضرورت تھی. جب موسیٰ یا عیسیٰ بچپنے میں یا مثلا اپنے زمانے میں خدا ان کو طاقت گویائی دے سکتا ہے، امام زمانہ جب پیدا ہوئے اللہم انجز ما وعدتنی، امام زمانہ فرمایا خدا اپنا وعدہ مجھ سے پورا کر اور میرے ذریعے سے عدل و انصاف سے زمین کو بھر دے، تو خدا کیا اس وقت نہیں تھے، خدا کی طاقت و قدرت ہے، کر سکتا تھا. لیکن گریجولی ایک امت کو، قوم کو تیار کرنا ہے کہ تم بنو، دست و بازو بنو، محافظ بنو، امام کا ساتھ دینے والے بنو، اس امت کی تیاری کے لیے. لہذا امام جب آئیں گے تو امت کے ساتھ، قوم کے ساتھ، افراد کے ساتھ، جوانوں کے ساتھ، حتیٰ کہ 50 خواتین امام کی سپاہ میں شامل ہوں گی. 50 خواتین جن کو ہم معذرت کے ساتھ اپنی بیوی کو گھر کے لونڈی سمجھتے ہیں، چائے لانے پہ بھی اس کا شکریہ ادا نہیں کرتے، چائے لانے پہ بھی اس کے شکریہ ادا نہیں کرتے. 50 خواتین امام کے ساتھ شریک ہوں گی. میری مائیں بہنیں سن رہی ہیں، سنیں، اپنی عظمت کو دیکھیں، اپنے کردار کو دیکھیں. معرفت ضروری ہے، پڑھیں کتابیں، علم حاصل کریں. کتابیں ترجمہ ہو چکی ہیں ماشاءاللہ سے، جن کو
انگلش آتی ہے وہ انٹرنیٹ پہ جا کر سرچ کر سکتے ہیں امام اعظم سے متعلق، علائم ظہور، کیا کیا واقعات رونما ہوں گے ظہور سے پہلے، سات بڑی نشانیاں بتائی گئی ہیں، کیا وہ پوری ہو چکی نہیں ہوئی پتہ چلے، لیکن اتنا مدہوش نہ ہو جائیں علائم ظہور گننے میں کہ اصل مقصد ہی فوت ہو جائے. کہتے ہیں کہ مریض گیا ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر صاحب نیند نہیں آتی، اس نے کہا رات میں ستارے گنا کروں چارپائی پہ لیٹ کے. اگلے دن پہنچا کہنے لگے کہ نیند آ گئی، نہیں کہ ستارے گنے تھے. کہا ستارے گنے تھے، پھر گیا پھر کیا ہوا؟ کہ لیں گے صبح ہو گئی. گنتے گنتے انسان اپنے مقصد کو فراموش کر دے، جو وسیلہ تھا اسی میں گم ہو جائے اتنا کہ اپنے مقصد کو فراموش کر دے. تو امام کے لیے تیاری کرنی ہے بس عزیزِ گرامی. آج میں چاہتا تھا کہ ایک اور وظیفہ بیان کروں امام کے لیے دعا کا، کل انشاءاللہ امام کے لیے دعا کرنے کا جو وظیفہ ہے اور پھر دعا امام زمانہ کی شرح انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. درود بھیجے محمد و آل محمد. امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام جہاں فضائل کے امین ہیں وہیں پر وہ ان غم آل محمد کے بھی امین اور امانت دار ہیں. یہی وجہ ہے امام زمانہ کے لیے میں اکثر کہا کرتا ہوں ایک حسینی سچا منتظر ہوتا ہے، ایک ماتمی سچا منتظر ہوتا ہے. ہو نہیں سکتا کوئی حسینی ہو ماتمی ہو اور وہ امام زمانہ کا انتظار نہ کرے، کیونکہ جب آپ کہتے ہیں این الطالب بدرم المقتول بکربلا، کہاں ہیں وہ ہستی جو آ کر مقتول کربلا کا، شہید کربلا کا انتقام لے گی؟ یعنی گویا آپ منتقم تصور کر رہے امام کو انتقام لے گی. تو جس کے دل میں یہ تڑپ ہے کہ زہرا پہ جلتا ہوا دروازہ گرا ہے، کیا وہ امام زمانہ کا انتظار نہیں کرے گا؟ کیا جس کے دل میں یہ تڑپ ہے کہ بیویوں کے سروں سے چادریں چھینی گئیں، کیا وہ انتظار نہیں کرے گا کہ میرا مولا آئے؟ اور میں کیا وہ نوجوان جو جناب سکینہ کے مصائب سنتا ہے کہ بیویوں کو تماچے لگائے جا رہے تھے، در مارے جا رہے تھے، کیا وہ امام زمانہ کا انتظار نہیں کرے گا؟ امام زمانہ ایک عمل ہے زیارت عاشورہ کا کہ کوئی اگر اس کا انجام دے تو مصائب کربلا اس کے سامنے سے اس کے سامنے آیا ہو جاتے ہیں. تصور کیجئے گا ایک مؤمنہ نے مشہد میں یہ عمل انجام دیا، اس نے کربلا کا ایک پہلا منظر دیکھا، چیخ ماری اور اس دنیا سے رخصت ہو گئی. اللہ اکبر، ایک منظر، پہلا منظر، ابتدائی منظر دیکھا، مصائب کربلا کو برداشت نہیں کر سکی، اس دنیا سے رخصت ہو گئی. میرا مولا صدیوں سے صبح و شام مناظر کربلا کو دیکھتا ہے، گریہ کرتا ہے. اللہ اکبر. عزادارو جب مصائب پڑے جاتے ہیں تو آپ کا دل پھٹا جاتا ہے. تو تصور کیجئے جو اپنی آنکھوں سے ان مصائب کو دیکھ رہا ہو، جو پردہ غیب میں ہو، بس مختصر مصائب پڑھ رہا ہوں، جو پردہ غیب میں ہو وہ جب دیکھے گا تو اس کا کیا عالم ہوگا. جب آپ امام حسین کے مصائب کو سنتے ہیں تو دل میں ٹیس اٹھتی ہے، زمان پہ ہائے آتی ہے، سر و سینہ پیٹتے ہیں. ارے جو زہرا کا فرزند ہو جب یہ دیکھ رہا ہو، ارے میری دادی پہ جلتا ہوا دروازہ گر رہا ہے اور میری دادی ہے کہہ رہی ہے فضہ خودینی، فضہ مجھے سنبھال لے، میرا محسن شہید ہوا، اس امام زمانہ کا کیا عالم ہوگا. ارے جب وہ یہ دیکھے علی کے سر پر تلوار جلی ہے، اللہ اکبر، علی کہہ رہے ہیں مستب رب الکعبہ، اللہ اکبر، امام زمانہ کے دل سے پوچھئے، اللہ اکبر، جب حسن و حسین کی شہادت ہوئی امام زمانہ کے دل سے پوچھئے. یہی وجہ ہے زیارت ناحیہ میں امام زمانہ کن کن مصائب کا تذکرہ کرتے ہیں، ایسے ایسے چھوٹے چھوٹے مصائب جن کو ہم شمار نہیں کرتے. امام فرماتے ہیں ارے میرے
دادا حسین کا جنازہ ارے سرزمین کربلا میں پڑا رہا، دھوپ کی شدت سے جن کی رنگتیں تبدیل ہوتی رہی، ارے بچوں کے گالوں کے رنگ تبدیل ہوتے رہے، ارے تماچے مارے جاتے تھے، ارے دور مارے جاتے تھے، زخمی پیٹھ پر زخم لگائے جاتے تھے، سکینہ سید سجاد سے لپٹ جاتی ہے، بھیا مجھے بچا لو، اب پیٹھ میں اتنی طاقت نہیں کہ ان کے مظالم برداشت کر سکوں۔ امام فرماتے میرا سلام ہو ان لبوں پر جو پیار کی شدت سے مرجھا گئے تھے، خشک ہو گئے تھے۔ ارے یہ کون سے لب ہیں؟ یہ حسین کے لب ہیں جنہیں حسین سکینہ سے پیار کیا کرتے تھے، علی اصغر سے پیار کیا کرتے تھے، ارے ششمہ علی اصغر سے لبوں پر حسین لب رکھتے تھے۔ امام پر میرا سلام ہو ان لبوں پر جو پیاس کی شدت سے مرجھا گئے تھے، میرا سلام ہو ان رگوں پر جو خشک ہو گئی تھی اور خشک گلے پہ خنجر جلا تھا، میرا سلام ہو ان سروں پر کے جن گنوں کے نیزہ پہ پھلایا گیا، میرا سلام ہو ان خواتین عظمت و طہارت پر، میرا امام زمانہ فرما رہا ہے میرا سلام ہو ان بیویوں پر جنہیں بے مکنہ و چادر شہروں میں۔